बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िलहाल दिल हूँ एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपको शायद सोशल मीडिया से पता चल गया हो, क्योंकि पाकिस्तानी जो मीडिया है इस वक्त जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड करवा रहा हूँ तो पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे और पाकिस्तान की प्रिंट मीडिया की जो वेबसाइट्स हैं उन पर ये ख़बर नहीं है। खुजदार बलूचिस्तान का इलाका है और यहाँ पर एक हमला हुआ है, स्कूल बस के ऊपर हुआ है। जगह है 0 पॉइंट क्वेटा कराची शाहराह इलाका है खुजदार, और यहाँ पे डिप्टी कमिश्नर खुजदार ने इस वाक़े की थोड़ी बहुत जो इब्तिदाई मालूमात हैं वो शेयर की हैं मीडिया के कुछ दोस्तों के साथ। बताया गया है कि ये आर्मी पब्लिक स्कूल खुजदार की बस थी जिसको बम से निशाना बनाया गया है। इसको नौइयत के बारे में अभी तक मालूम नहीं हो सका। और एक दूसरा वाक़या भी मैंने उसकी तफसील भी बतानी है। बन्नू में एक अफसोसनाक वाक़या हुआ है। पुलिस चौकी के अंदर मिलिटेंट्स दाखिल हुए हैं और 2 पुलिस एहलकार जो हैं उसमें शहीद हो गए हैं और एक उसमें ज़ख्मी हुआ है। सबसे पहले बात करते हैं खुजदार इस अफसोसनाक वाक़े की। जिस तरीके से हमला हुआ था तकरीबन 11 साल पहले आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर का, उसकी याद तो ज़ाहिर है कि वो एक ऐसी दर्दनाक याद है कि उसको फरामोश नहीं किया जा सकता। यानी हम अगर ये कह दें कि आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर की याद ताज़ा कर दी है इस वाक़े ने, क्योंकि ये आर्मी पब्लिक स्कूल की बस बताई जाती है। ये मैं जितनी भी बातें आपको बता रहा हूँ ये इब्तिदाई मालूमात हैं। इसमें इस वाक़े में जो हवाला दिया गया है डिप्टी कमिश्नर खुजदार का, उनके मुताबिक इसमें इब्तिदाई इतलात ये हैं कि 4 बच्चे शहीद हुए हैं, इसमें मुतअद्दिद ज़ख्मी हुए हैं। अब ये इस वाक़े की तफसील जब आएगी तो पता चलेगा कि इसमें शहीद होने वाले जो अफराद हैं उनकी तादाद क्या है। ये शहीद होने वाले अफराद जो हैं या ये सारे के सारे बच्चे हैं या इनमें बड़े भी शामिल हैं, क्योंकि ये भी अभी इस हवाले से मालूमात जो हैं वो नहीं आई। जो सोशल मीडिया पे इतलात हैं, जो सोशल मीडिया के ज़रिए तस्वीर और वीडियोस सामने आ रही हैं, उससे तो यही लग रहा है कि ये एक बड़ी एक शाहराह है, बड़ी सड़क है जिसके आसपास ज़्यादा आबादी नहीं है। क्या ये काफ़िले की सूरत में ये बस जा रही थी, यानी आगे पीछे इसकी सिक्योरिटी थी, या अकेले में ये बस जो है वो जा रही थी, स्कूल की तरफ जा रही थी या कहीं और जा रही थी? क्योंकि मैंने कुछ मीडिया आउटलेट्स में जो सोशल मीडिया डिजिटल मीडिया पे काम करते हैं उसमें मैंने ये भी देखा है कि ये आर्मी की बस थी और इसमें फ़ौज के जो जवान थे ये सवार थे। लेकिन कुछ तस्वीरें ऐसी हैं कि उसमें स्कूल बैग्स बाकायदा नज़र आ रहे हैं, तो यहाँ से ये बात जो है ये कंफर्म हो जाती है कि ये स्कूल बस थी। तो इसकी इब्तिदाई जो इतलात हैं ये आ रही हैं। इसमें अगर इसमें शहीद होने वाले अफराद की तादाद में इजाफ़ा होता है तो वो फिर आप थंबनेल में या इस वीडियो के टाइटल में देख लीजिएगा, या मैं पोस्ट की शक्ल में फिर बता दूंगा इसके हवाले से अपडेट्स। लेकिन मैं इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए भी और बाकी कुछ प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए भी आपको ये बताता रहा हूँ कि जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में हुआ उसके बाद ये ख़दशात मौजूद हैं कि बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में बड़े हमले हो सकते हैं। पाकिस्तान के बड़े शहरों में भी टारगेट किलिंग के वाक़यात हो सकते हैं, क्योंकि जो बताया जाता है कि इंडियन प्रॉक्सीज़ मुख्तलिफ़ तंजीमें जो यहाँ पर काम करती हैं और फिर वो टेरर पैदा करने के लिए, दहशत पैदा करने के लिए इस किस्म के वाक़यात का सहारा लेती हैं इस किस्म की तंजीमें। बलूचिस्तान में आपको पता है कि BLA बहुत ज़्यादा सरगर्म है, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी। ये अलहदगी पसंद तंजीम जो है इसने बेशुमार हमले किए हैं। इसकी जो सरगर्मियाँ हैं ये बलूचिस्तान तक महदूद नहीं हैं। BLA ने कराची में भी इस किस्म के वाक़यात की ज़िम्मेदारी कबूल की है। चाइनीज़ जो शहरी हैं, जो इंजीनियर्स हैं, जो माहिरीन हैं, उनको भी निशाना बनाया है। और रिसेंटली जो एक बड़ा वाक़या हुआ दराए बुलान में जाफ़र एक्सप्रेस हाईजैकिंग का, तो उसमें भी BLA का हाथ था। और फिर पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों ने बताया कि ये जो हमला आवर थे ये जो हैंडलर्स के साथ राब्ते में थे बज़रिया सैटेलाइट फ़ोन, तो ये अफ़गानिस्तान के अंदर ये अपने हैंडलर्स के साथ राब्ते में थे। कल ही की बात है कि एक नई वीडियो जो है जाफ़र एक्सप्रेस हाईजैकिंग का जो वाक़या हुआ था उसकी एक ऐसे मनाज़र सामने आए कि जो इससे पहले नहीं देखे गए। आपको पता है कि कोई 400 के लगभग जाफ़र एक्सप्रेस के मुसाफिरों को यरगमाल बनाया गया था BLA की तरफ से, और उसकी ये जो वीडियो या जो ये एक नए मनाज़र जो सामने आए हैं ये BLA की मीडिया ने जो है वो नहीं नशर किए, ये इंडिया से नशर हुए हैं। अब ये सवाल कल से उठाया जा रहा है
کہ کیا BLA اور انڈیا کا آپس میں کوئی گٹھ جوڑ ہے، تو ظاہر ہے کہ ایسے شواہد موجود ہیں جس کی بنیاد پر پاکستانی جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ BLA کو باقاعدہ فنڈ کیا جاتا ہے، باقاعدہ ان کو سپورٹ حاصل ہے بھارتی خفیہ ایجنسی را کی۔ تو مختلف عوامل اور مختلف آپ دیکھیں کہ بلوچستان میں جو اس وقت صورتحال ہے، باقاعدہ ایک مہم کا آغاز کیا جا چکا ہے۔ انڈین میڈیا کو آپ دیکھیں تو گلگت بلتستان کی آزادی کی بات ہو رہی ہے، وہاں پہ بلوچستان کی آزادی کی بات ہو رہی ہے، جس طریقے سے یہاں پہ ہم مقبوضہ کشمیر کی بات کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ کشمیریوں کا حق ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ انہوں نے ہندوستان کے ساتھ رہنا ہے یا پاکستان کے ساتھ رہنا ہے۔ بنیادی جو مسئلہ ہے پاکستان اور ہندوستان کے بیچ میں، آپ کو پتہ ہے کہ کشمیر کا ہی ہے۔ پھر جو ہندوستان کے اندر علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں، جس میں خالصتان کی جو تحریک ہے وہ سب سے زیادہ اس پہ بات ہوتی ہے، تو اس قسم کے معاملات جو ہیں یہ چل رہے ہیں۔ پروپیگنڈا بھی کیا جاتا ہے اور دونوں طرف سے کیا جاتا ہے، خصوصاً بلوچستان کے حوالے سے یہ پروپیگنڈا جو ہے وہ بہت زیادہ کیا جانے لگا ہے۔ پاکستان آرمی کے جو سربراہ ہیں جنرل سید عاصم منیر، ان کو فیلڈ مارشل بنایا جا چکا ہے، اور یہ فیصلہ جب ہوا ہے تو اس کے بعد یہ پہلا بڑا حملہ ہے جو پاکستان میں خزدار کے علاقے میں ہوا ہے، بلوچستان میں ہوا ہے، اور اس مرتبہ معصوم بچوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ جو ابتدائی اطلاعات ہیں ان کے مطابق تو یہی ہے کہ بچوں کی بس کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ کچھ اطلاعات اس میں ایسی آ رہی تھیں کہ اس میں 15 بچے شہید ہوئے ہیں، ایک جگہ دو جگہ میں نے یہ پڑھا کہ کوئی 40 کے لگ بھگ بچے شہید ہوئے ہیں، لیکن جو مستند جو ایتھینٹک ابتدائی اطلاع ہے وہ تو ڈپٹی کمشنر خزدار کے حوالے سے ہی ہے، کیونکہ بہت محتاط طریقے سے اس پہ بات کرنی ہوتی ہے، اور میری تو ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ مستند ایتھینٹک خبر جو ہے یہ آپ تک پہنچائی جائے۔ اس میں جو بھی تفصیلات مزید آئیں گی، اگر اس میں خدا نخواستہ اضافہ ہوتا ہے جانی نقصان میں، یہ تعداد بڑھتی ہے شہداء کی، تو میں نے آپ کو بتایا، ایک بار پھر میں بتا دیتا ہوں کہ تمنیل میں پھر آپ چیک کر لیجیے گا، کیونکہ تمنیل کو چینج کیا جا سکتا ہے، ٹائٹل کو چینج کیا جا سکتا ہے، اس میں یہ تعداد پھر بتا دوں گا۔ فوری طور پر یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ اس کا تجزیہ بھی کیا جا سکے، اور وہ سارے خدشات بھی کہ جو میں نے آپ کو بتائے تھے کہ خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں اس قسم کے واقعات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہماری مشرقی سرحد پر ہندوستان کے ساتھ ہمارے یہ معاملات ہیں، اور ہماری مغربی سرحد جو ہے وہاں پر بھی اگر آپ پھر پاکستانی حدود کے اندر دیکھیں تو حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ ایک تو افغانستان اور پاکستان کے بہت سارے معاملات جو ہیں کافی بہتری کی جانب جا رہے ہیں۔ ایک اہم جو ملاقاتوں کا سلسلہ ہے وہ کل سے بیجنگ میں شروع ہے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار، افغانستان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی اور چین کے وزیر خارجہ وانگ ای، یہ باقاعدہ طور پر وہاں پہ ان کی بات چیت ہوئی ہے سی پیک کے حوالے سے، اور سی پیک کا منصوبہ جب آپ اس پہ بات کرتے ہیں تو گوادر پورٹ اور بلوچستان کا حصہ، اور پھر ظاہر ہے کہ ایسے عناصر موجود ہیں کہ جو اینٹی سی پیک ہیں، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ بڑی طاقتیں بھی شامل ہیں، اور یہ جو BLA کی میں بات کروں یا باقی تنظیموں کی میں بات کر رہا ہوں، تو یہ بھی ایسے منصوبوں کے خلاف کارروائیاں اس قسم کی تنظیمیں کرتی رہی ہیں۔ مغربی سرحد کی بات ہوئی اور خیبر پختونخوا کے جنوبی ریجن کی بات ہوئی، تو بنو جنوبی ریجن ہے، جنوبی ڈویژن ہے خیبر پختونخوا کا، یہاں آج تیسرا دن ہے کہ انٹرنیٹ کی سہولت جو ہے وہ بند رکھی گئی ہے۔ پرسوں 2-3 دن پہلے بنو کے لوگوں نے احتجاج کیا امن کے قیام کے لیے، اور اس سے پہلے جو ہے تقریباً انہی دنوں میں شمالی وزیرستان میں میرلی میں ایک مبینہ ڈرون حملہ ہوا، کواد کاپٹر اصل میں یہ حملہ تھا یا مارٹر گولہ گرا تھا، جو بھی تھا، اس میں 4 بچے شہید ہوئے تھے، وہ دھرنا بھی جاری ہے۔ 2 بچوں کو پچھلی ویڈیو میں آپ کو تفصیل بتا بھی چکا ہوں کہ 2 بچوں کو سپرد خاک کیا جا چکا ہے، اور 2 بچوں کی جو تابوتیں ہیں ان میں ہر 2 گھنٹے بعد 3 گھنٹے بعد اس پہ ٹیپ باندھا جاتا ہے، اور وہ احتجاج میں یہ 2 بچوں کی جو میتیں ہیں یہ رکھی گئی ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آئے گی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ بنو کا جو واقعہ ہوا ہے یہ نیو سبزی منڈی بنو ڈیر اسماعیل خان روڈ پر واقع ہے، یہاں پہ ایک پولیس چوکی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ کچھ ملیٹنٹس نے پہلے اس کے مرکزی گیٹ کو اڑایا بارودی مواد سے، پھر یہ اندر داخل ہو گئے اور پولیس نے مقابلہ کیا، یہ وہ نہیں کر سکے۔ اس کی تفصیلات بھی چونکہ میں نے آپ کو بتایا کہ انٹرنیٹ کی سہولت جو ہے یہ 3 دن سے بند کی گئی ہے، وہاں سے اطلاعات کی جو آمد ہے، جو رسائی ہے وہاں تک، وہ انتہائی مشکل ہے۔ یہ اطلاعات آئی ہیں کہ اس حملے میں، یہ جو بنو کا حملہ ہے، اس میں 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے ہیں، 1 زخمی ہوا ہے۔ میری کوشش ہے کہ اس حوالے سے بھی اور خزدار کے حوالے سے بھی مزید معلومات میں اکٹھی کر سکوں اور آپ تک بر وقت پہنچا سکوں۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے۔ آپ کا بہت شکریہ۔